السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو سیبی پریزنٹ میں آپ کا خوش آمدید. اور آج کی جو ہم ویڈیو بنانے والے ہیں وہ ہے ہمارے جو نان وغیرہ کے لیے جو بھائی جانا چاہ رہے ہیں, جہاں ان کے لیے جو اٹلی کے لیے وہ اپوائنٹمنٹ ایک انہیں لینی پڑتی ہے, اور وہ مینول اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے, نہ کوئی ان کی کوئی ویب سائٹ ہے اور نہ ہی کسی ان کو جیسے کسی اور کو انہوں نے اتھرائز کیا کہ آپ ان سے اپوائنٹمنٹ لیں گے اس کے بعد ہمارے پاس آئیں گے, تو نہیں. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے جو سے بھی آپ کی مشکلات ہیں, جو بھی آپ کی شکایت ہے, جو بھی آپ کے سوالات ہیں, آپ ان کی ایک ڈیٹیل لکھیں گے, ٹائپ کریں گے اور ان کو ای میل کریں گے. ساتھ ساتھ اپنا آئی ڈی کارڈ, اپنے فون نمبر اور اپنے پاسپورٹ کا نمبر لازمی لکھیں گے. تو یہ آپ کو جو یونان ہے, گریس ہے, یہ آپ کو اپوائنٹمنٹ دے دے گا. اور اس کے بعد آپ ڈپلومیٹک انکلیئر میں جائیں گے اور آپ اپنے امبیسی میں ان کے ڈائریکٹر آپ ان کو یہ آپ کو ڈیل کریں گے. تو یہ ایک طریقہ کار ہے چھوٹا سا کہ آپ یونان میں یا آپ گریس کی امبیسی میں آپ اپوائنٹمنٹ کیسے لے سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی میں نے بنانے کی, کیونکہ میرے پاس 3-4 بھائی آئے تھے, انہوں نے مجھے پوچھا کہ کیا کرنا ہے, تو میں نے کہا مزید بھائیوں کو بتانے کے لیے میں ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا دیتا ہوں. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے, اور مجھے دعا میں لازمی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.